رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: وعنه رضي الله عنه أن عمر مر بحسان يرشد في المسجد فلاحظ إليه فقال: قد كنت أنشد وفيه من هو خير منك. متفق عليه. ہم لوگ بلوغ المرام میں کتاب الصلاة سے باب المساجد کی حدیثیں پڑھ رہے ہیں. اس میں ہم ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث پیچھے پڑھ چکے ہیں، یعنی پیچھے ہم تقریباً چار حدیثیں پڑھ چکے ہیں، تین حدیثیں، اور اس میں چوتھی حدیث پڑھنے جا رہے ہیں جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کی ہے. مسجد کے آداب جو بتائے گئے ان حدیثوں میں، اسی میں سے ایک ادب کا تذکرہ اس میں بھی کیا گیا ہے. لیکن یہ ہے کہ بسا اوقات آدمی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو بے ادبی نہیں ہوتی ہے، اسے بھی بے ادبی شمار کر لیتا ہے، تو اسے سمجھایا جائے گا کہ یہ مسجد کی بے ادبی میں سے نہیں ہے. دیکھیں حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہہ رہے ان عمر مر بحسان، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے. انہو مر بحسان، حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے، ینشد فی المسجد، جو مسجد میں شعر پڑھتے تھے، جو مسجد میں مسجد نبی میں شعر پڑھ رہے تھے. انشد والے شعر پڑھنا، یہاں پر حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ ہے. آپ لوگ جانتے ہیں کہ حضرت حسان کو شاعر رسول کہا جاتا ہے، حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، انہیں شاعر رسول کہا جاتا ہے. انہیں زمانے جاہلیت کے 60 سال ملے، اور 60 سال ہی زمانے اسلام کا بھی انہوں نے پایا. یہ عظیم شاعر تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدافعت میں بڑے عمدہ اشعار کہتے تھے، بلکہ نعت میں سب سے عمدہ شعر اب تک کا جو بھی ہے انہی کا مانا جاتا ہے، وہ اجمل منکا لم تر قط عینی واحسن منکا لم تلد النساء، اور اظہار العرب میں بھی آپ لوگوں نے سب سے پہلا شعر انہی کا پڑھا ہوگا، اغر علیہ للنبوتی خاتم. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدافعت میں بڑے عمدہ اشعار کہا کرتے تھے. اسی طرح سے جب کفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر زبانی حملہ کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کو کھڑا کرتے تھے کہ آپ ان کی شاعری کا جواب اپنی شاعری میں دیں. بلکہ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ آپ ان کا جواب دیں، روح القدس آپ کے ساتھ ہے، جبریل امین آپ کے ساتھ ہے. تو یہ اشعار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں میدانوں میں بھی کہا کرتے تھے، جہاں پر لوگ اپنی مجلسیں سجا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنے کی جرات کرتے تھے. اسی طرح سے جو شاعر ہوگا وہ شعر مختلف جگہوں پہ گنگناتا رہے گا، تو یہ مسجد نبوی میں بھی شعر گنگنایا کرتے تھے. تو اب اس گنگناتے شعر کو ایک دوسرے صحابی نے دیکھ لیا. ٹھیک، دیکھیں حسان کے ان عمر مر بحسان، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مر بحسان، حسان بن ثابت کے پاس سے گزرے، یرشد فی المسجد، جو مسجد میں شعر پڑھ رہے تھے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حسان بن ثابت کو شاعر رسول اور ثابت بن قیس بن شماس کو خطیب رسول کہا جاتا ہے، کیونکہ یہی دو لوگ تھے تو عام طور پر کفار کا منہ توڑ جواب اپنے الفاظ میں دے دیا کرتے تھے، شاعر کو حضرت حسان اور خطیب کو حضرت ثابت بن قیس بن شماس. یعنی جب یہ شعر مسجد میں پڑھ رہے تھے تو عمر گزرے، فلاحظ الیہ، تو ان کی طرف انہوں نے دیکھا. لحظہ معنی ہوتے ہیں کنکھیوں سے دیکھنا، کراس دیکھنا، ترچھے دیکھنا، تو لحظہ الیہ اسی سے کہتے ہیں ملاحظہ کرنا، مطلب دیکھنا. تو حضرت عمر نے انہیں کنکھیوں سے دیکھا، اسی طرح سے اس کا معنی کیا جاتا ہے گھور کر کے دیکھنا. لحظہ معنی ترچھے دیکھنا، گھور کر کے دیکھنا، یعنی عام دیکھنے سے ہٹ کر اس کا معنی ہے، عام دیکھنے کے معنی سے ہٹ کر اس کا معنی ہے، یعنی اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا. حضرت عمر نے گھور کر کے دیکھا یا ترچھے ان کو دیکھا. فلاحظ الیہ، تو حضرت عمر نے ان کو گھور کر کے دیکھا، یا حضرت عمر نے، آپ ترجمہ یوں بھی کر سکتے ہیں کہ حضرت عمر نے ان کو نگاہ بھر کے دیکھا. فقال، تو سمجھ گئے کہ گھور کیوں رہے ہیں، سب لوگ مسجد میں بیٹھے ہیں، کسی کو نہیں گھور رہے ہیں اور مجھ کو ہی گھور رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا یہ عمل
ان کو ناپسند ہے، میرا یہ عمل ان کو ناپسند ہے۔ تو حضرت حسان نے کہا قد کنتو انشدو، میں شعر پڑھا کرتا تھا، قد کنتو انشدو، میں یہاں شعر پڑھا کرتا تھا، وفیہ اور اس مسجد میں ہوتے تھے من ہوا خیر من کا، جو آپ سے بہتر تھے، اس مسجد میں ہوا کرتے تھے جو آپ سے بہتر تھے، یعنی یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں میں اسی مسجد نبوی میں شعر پڑھا کرتا تھا۔ متفق علیہ حدیث ہے۔ اس حدیث سے کیا پتہ چلا کہ مسجدوں میں شعر پڑھنا یہ مسجد کی بے ادبی نہیں ہے، البتہ یہ ہے کہ شعر کیسا پڑھا جائے گا، خود حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اشعار سے آپ اندازہ لگا لیں، وہ اشعار جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں ہوں گے، دین اسلام کی تعریف میں ہوں گے، اللہ رب العالمین کی حمد بیان کرتے ہوں گے، یا وہ چیزیں جس کی اسلام نے ترغیب دی ہے اس پر ابھارنے کے لیے ہوں گے، اچھے اخلاق کے لیے ہوں گے، تو وہ اشعار پڑھے جائیں گے، لیکن وہ اشعار جو غزلیات ہوں، جو اور اس طرح کی بکواس چیزیں ہوں جس کا اسلام کی دفاع یا اسلام کی تعلیم جو ہے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، تو اس طرح کے اشعار مسجد میں پڑھنے نہیں چاہیے، ٹھیک۔ البتہ وہ اشعار جو دینی ہیں اس کے پڑھنے کی ان کے پڑھنے کی اجازت ہے۔ آگے دیکھیں کس چیز کی اجازت نہیں ہے۔ وعنہ رضی اللہ عنہ تعالی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سمع رجلا، جو آدمی کسی آدمی کو سنے، جو شخص کسی آدمی کو سنے، یا نشدو، یہ نصرہ سے اوپر ینشدو تھا شعر پڑھنا، یہاں پر ینشدو اعلان کرنا، ینشدو ضالتا فی المسجد، جو مسجد میں گم شدہ جانور کا اعلان کرے، ضالتا معنی ہوتے ہیں بھٹک جانے والا، گمراہ ہو جانے والا، تو گم ہو جانے والے جانور کا اعلان کرے، یعنی کسی کی بکری کھو گئی ہے یا کوئی اور جانور کھو گیا ہے، تو آ کر کے مسجد میں اعلان کرے۔ من سمع رجلا، جو شخص کسی آدمی کو سنے، ینشدو ضالتا فی المسجد، جو مسجد میں کسی گم شدہ جانور کا اعلان کرے، فلیقل، تو سننے والا کہے لا ردہ اللہ علیک، اللہ تجھے وہ کبھی نہ لوٹائے، اللہ تجھے وہ کبھی نہ لوٹائے، فإن المساجد لم تبنى لهذا، کیونکہ مسجدیں اس چیز کے لیے نہیں بنائی گئی۔ کیا کہے گا؟ لا ردہ اللہ علیک، اللہ تجھے کبھی نہ لوٹائے۔ کیوں ایسا کہے گا؟ اس لیے کہ مسجدیں اس کام کے لیے نہیں بنائی گئی۔ آپ نے فرمایا فإن المساجد لم تبنى لهذا، کیونکہ مسجدیں اس چیز کے لیے نہیں بنائی گئی ہیں، رواہ مسلم۔ یعنی مسجدوں کی تعمیر کس لیے ہوتی ہے؟ اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے، کہ آدمی وہاں پہنچے اور دنیا کے تمام حالات سے، تمام قوائف سے، تمام جو سرگرمیاں دنیاوی چیزوں کی ہیں ان سے ہٹ کر کے اللہ رب العالمین کی یکسوئی کے ساتھ عبادت کر سکے۔ لیکن جب وہاں پر اس طرح کی چیز ہوگی کہ کوئی بکری کسی کی کھو گئی ہے آ کر کے وہاں پر اعلان کرے، اسی طرح سے کوئی اور چیز ہے، تو لوگوں کے ذہن نہ جانے کس طرح سے تشویش میں مبتلا ہوں گے۔ تو اس وجہ سے کہا کہ وہاں پر اس چیز کا اعلان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اگر کوئی شخص سنے اس کو اعلان کرتے ہوئے اور اس کو سخت ترین جواب دے دے تو بھی اس پہ کوئی حرج نہیں ہے، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، ٹھیک۔ یہاں پر سوال یہ ہے کہ بکری وغیرہ تو مسجد میں اعلان نہیں کر سکتے، لیکن کیا مسجد کے باہر اعلان کر سکتے ہیں؟ یعنی یہاں پر مسجد کے لیے بات کی گئی ہے، تو مسجد میں اعلان اس لیے بھی نہیں کر سکتے کیونکہ کوئی بھی چیز اس کی مسجد میں غائب نہیں ہوئی ہے، ٹھیک۔ اور دوسرے کی مسجدیں اس چیز کے لیے نہیں بنائی گئی ہیں، لیکن کیا مسجد کے باہر اس کا اعلان کیا جا سکتا؟ تو مسجد کے باہر اس کا اعلان کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یعنی جیسے آدمی یہ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ میری چیز کو جان لیں، میرے اعلان کو جان لیں، تو مسجد میں اعلان نہ کرے، مسجد سے باہر نکل آئے اور اس کے بعد گزرنے والوں سے پوچھتا رہے کہ بھائی ہماری بکری غائب ہو گئی ہے یا ہمارا یہ جانور غائب ہو گیا ہے، کسی کو معلوم ہو تو بتائیں۔ تو مسجد میں اعلان کرنے سے روکا گیا ہے، مسجد کے باہر نکل کر کے اگر آدمی اس طرح کا اعلان کرتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ٹھیک۔ آگے دیکھیں، اسی طرح سے مسجد میں خرید و فروخت کرنے سے بھی منع کیا گیا ہے، کیونکہ اس سے بھی لوگوں کی یکسوئی میں خلل پڑتا ہے۔ وعنہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قالا فرمایا اذا رأیتم من یبیع، جب تم دیکھو کسی شخص کو جو بیچ رہا ہو، او یبتاع،
یا خرید رہا ہو، باعے بیع معنی بیچنا، اور ابتاع ابتاع معنی خریدنا، کوئی بیچ رہا ہو یا خرید رہا ہو، فی المسجد مسجد میں، فقولو تو کہو لا اربح اللہ تجارتک، اللہ تیری تجارت کو فائدہ مند نہ بنائے، لا اربح اللہ نہ بنائے نہ دے فائدہ اللہ تجارتک تیری تجارت، اللہ تیری تجارت میں فائدہ نہ دے۔ یعنی اس طرح سے اوپر کی بات ہے کہ کوئی اعلان کرے کہ ہمارا جانور کھو گیا ہے تو کہہ دے کہ لا رد اللہ علیک، اللہ تجھے وہ جانور لوٹائے ہی نہیں۔ اسی طرح سے یہاں تجارتی سرگرمی کرنے والے کو بھی آدمی سخت ترین لفظ استعمال کرتے ہوئے کہہ دے کہ تیری تجارت میں اللہ کوئی فائدہ ہی نہ دے، تو بھی اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، بلکہ اس کو ایسا کہنا چاہیے، ڈانٹنے کے لیے سخت ترین الفاظ استعمال کرنے چاہیے تاکہ مسجدوں میں اس چیز کو نارمل یا عام نہ بنا لیا جائے۔ لا ربح اللہ تجارتک، کہے کہ اللہ تیری تجارت میں برکت نہ دے۔ اذا رأیتم من یبیع، جب تم دیکھو کسی شخص کو کہ وہ بیچ رہا ہے، او یبتاع یا خرید رہا ہے، فی المسجد مسجد میں، فقولو تو کہو لا ربح اللہ تجارتک، اللہ تیری تجارت میں کوئی فائدہ نہ دے۔ رواہ نسائی ترمذی و حسنہ، نسائی ترمذی نے اس کو روایت کیا ہے اور اس کو حسن قرار دیا ہے۔ ابھی کہہ دیا کہ اور کون سی چیز ہے جو مسجد میں نہیں کی جا سکتی ہے۔ وعن حکیم بن حسام قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حکیم بن حسام کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تقام الحدود فی المساجد، مسجدوں میں حدود قائم نہیں کیے جائیں گے، مسجدوں میں حدود قائم نہیں کیے جائیں گے، یعنی اسے کوڑے وغیرہ لگانا ہے جو سزا دینا ہے وہ مسجدوں میں نہیں کیے جائیں گے۔ ولا یستقاد فیہا، اور نہ ہی اس میں قصاص لیا جائے گا، یستقاد قصاص لینا کسی کے بدلے میں قتل کرنا، تو مسجدوں میں نہ تو کوڑے لگائے حدود قائم کیے جائیں گے، چاہے وہ چھوٹے حدود ہو چاہے بڑے حدود ہو، چاہے کوڑے لگانے ہو یا اسی طرح سے سنگسار کرنا ہو، یہ کوئی بھی کام مسجد میں نہیں کیا جائے گا، اسی طرح سے قصاص بھی مسجد میں نہیں لیا جا سکتا ہے۔ رواہ احمد و ابو داؤد بسند ضعیف، کہ احمد اور ابو داؤد نے ضعیف سند سے روایت کیا ہے، لیکن مجموعی سند کے اعتبار سے حدیث حسن درجے تک پہنچ جاتی ہے۔ اس سے کیا پتہ چلا کہ مسجدوں میں نہ تو حدود قائم کیے جا سکتے ہیں اور نہ ہی قصاص لیا جا سکتا ہے۔ اس کی کئی وجوہات بیان کی ہیں شارحین نے، جس میں سب سے اہم وجہ بتائی ہے کہ اس کی وجہ سے مسجدوں میں گندگی پھیل سکتی ہے، آدمی پر حدود قائم کیے جائیں گے تو اس کے پیٹ سے ایسی طرح سے اس کے خون سے کچھ چیزیں نکلیں گی اور مسجدوں کو گندہ کر سکتی ہے۔ اسی طرح سے مسجدوں میں یہ جو ایک سوئی ہونی چاہیے دیگر نمازوں کے لیے، وہ ایک سوئی نہیں رہے گی۔ البتہ یہ ہے کہ یہ چیزیں مسجد کے باہر یا سر عام کسی مجلس میں کیے جائیں یہ بہتر ہے، تاکہ لوگ اس سے ڈریں، بلکہ ہونا ہی چاہیے کہ جو حدود وغیرہ قائم کیے جائیں وہ سر عام کیے جائیں تاکہ لوگ اس سے ڈریں، لوگ اس سے باز آئیں۔ البتہ یہ ہے کہ سر عام کا مطلب برسر مسجد نہیں، مسجد سے باہر نکل کر کے یہ چیزیں کی جائیں گی۔ ٹھیک، آگے کی حدیث ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جو مسجد میں کی جا سکتی ہیں۔ یہاں پر بتایا آپ کو کہ مسجد میں کہنا حدود اس وجہ سے نہیں قائم کیے جائیں گے کہ جو شارحین نے بتایا کہ اس کی وجہ سے خون وغیرہ گرتا ہے، مسجد ناپاک ہو جاتی ہے، اسی طرح سے کوڑے وغیرہ مارے جائیں گے تو ممکن ہے اس کے پیٹ سے کچھ گندگی نکلے، مسجد ناپاک ہو جائے۔ لیکن یہ ہے کچھ ایسی چیزیں ہیں اسی سے ملتی جلتی ہے لیکن ان کا مقام بہت اونچا ہے، اس وجہ سے وہ کام کیے جا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر کوئی شخص اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے لیے نکلا اور اس شخص کو چوٹ آ گئی، اس وہ شخص زخمی ہو گیا، تو مسجد ہی میں اس کا خیمہ لگایا جا سکتا ہے تاکہ وہیں پر اس کا علاج کیا جا سکے اور اس کے جسم سے تھوڑا بہت خون نکلنا یہ کوئی معیوب بات نہیں ہوگی۔ دیکھیں علاوہ عن عائشہ رضی اللہ عنہ قالت، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کہہ رہی ہیں، اسی بساعد یوم الخندق، حضرت سعد کو خندق والے دن زخم لگ گیا، مصیبت پہنچی یعنی زخم لگ گیا، فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المسجد، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں ان کے لیے خیمہ بنا دیا۔ فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیمہ فی المسجد، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں ان کے لیے خیمہ متعین کر دیا، لیعودہ من قریب، تاکہ قریب سے ان کی عیادت کر سکے، تاکہ قریب سے ان کی عیادت کر سکے۔ متفق علیہ، حدیث متفق علیہ۔
سعد کون ہے؟ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، یہ ذی القدر صحابی ہے، غزوہ خندق میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ خندق کی نگرانی کر رہے تھے کہ کافر وہاں سے کسی جگہ سے خندق کو پار نہ کر لیں، لیکن کافر اپنی طرف سے تیر وغیرہ برساتے رہتے تھے، اسی میں حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں موٹی رگ جو ہوتی ہے یہاں پر تیر لگ گیا اور وہ خون رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں ان کے لیے خیمہ لگا دیا اور وہیں پر ان کا علاج معالجہ چل رہا تھا، انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ بنو قریظہ کا انجام دیکھے بغیر مجھے اس دنیا سے نہ اٹھانا، تو بنو قریظہ کا انجام انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اس کے بعد پھر ان کا خون پھٹ پڑا اور یہ وفات پا گئے، جن کی وفات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اہتز عرش الرحمن بموت سعد، کہ سعد کی موت سے عرش بھی ہل پڑا، تو یہ عظیم جلیل القدر صحابی ہے، تو ان کا خیمہ مسجد میں لگایا گیا تھا، یہاں پر استدلال کیا ہے کہ مسجد میں اس طرح کے خیمے لگائے جا سکتے ہیں اگرچہ خون ہی نکل رہا ہو، لیکن اس طرح کے لوگ جو اللہ کے راستے میں نکلے ہیں ان کے لیے مسجد میں خیمے لگائے جا سکتے ہیں، وہاں پر ان کا علاج معالجہ کیا جا سکتا ہے، وہیں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیمہ لگا دیا تھا تاکہ روزانہ پہنچ کر کے ان کی عیادت کر سکے، اسی طرح سے ان کی مرہم پٹی کی جا سکے، ٹھیک، باقی حدیث ہے انشاءاللہ کر پاتے ہیں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.